अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद से एक खसूसी प्रोग्राम लेकर फरिया अदरीस और मेरी टीम आपको खुश आमदीद कहती है। वो जो अपने वतन के लिए कुर्बानी देते हैं, मेहनत करते हैं और अच्छे मुस्तकबिल का सब्र से इंतजार करते हैं, उनको ये हक हासिल है कि उनको ऐसी लीडरशिप मिले जो उनको उनके पोटेंशियल के मुताबिक इस दुनिया के बराबर ला खड़ा कर सके और इस दुनिया में अपॉर्चुनिटीज दे सके। ये जो तर्जुमा मैंने किया है ये इन द लाइन ऑफ फायर परवेज मुशर्रफ साहब की किताब से किया है। उसके आगाज में उन्होंने ये अल्फाज लिखे हैं। परवेज मुशर्रफ साहब पाकिस्तान के सदर रह चुके हैं। 12 अक्टूबर 1999 से वो पाकिस्तान में इक़्तिदार में आए और 2008 में इस्तीफा देकर वो लंदन में सेल्फ एक्साइल में जिंदगी गुजार रहे हैं, जिस तरह कुछ लोग उसको कहते हैं। आजकल दोबारा परवेज मुशर्रफ साहब के चर्चे हैं। हम सुन रहे हैं परवेज मुशर्रफ साहब पाकिस्तान की सियासत में अमली कदम रख चुके हैं। बहुत सारी बातें हैं जो उनसे पूछना चाहते हैं। आप लोगों की ईमेल्स भी हमें आई उन प्रोग्राम्स पे जो हम परवेज मुशर्रफ साहब के बारे में करते रहे। एंड वी वेरी प्राउडली अनाउंस दैट आवर स्पेशल गेस्ट टुनाइट ऑन इस्लामाबाद से इज नन अदर देन द फॉर्मर प्रेसिडेंट हिमसेल्फ। अ वेरी वार्म वेलकम टू यू प्रेसिडेंट मुशर्रफ, जनरल मुशर्रफ, फॉर्मर प्रेसिडेंट sitting in London. Thank you very much for joining me on the show. Thank you. You're welcome. परवेज मुशर्रफ साहब, आपने कहा and I would like to welcome you to politics in Pakistan, अगर मेरी इतनी इस्तिताअत हो, मगर हकीकत इस वक्त ये है ग्राउंड रियलिटी में कि आपकी इस वक्त जो रूलिंग पार्टी है वो भी आपके बारे में ऐसा बयान देती है कि वजीर आजम साहब कहते हैं कि परवेज मुशर्रफ साहब को उनके हाल पे ही छोड़ दें। राजा रियाज साहब जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखते हैं, उन्हें शक है कि आपकी बहुत सी बातें जो है वो नॉर्मल बातें नहीं हैं। PMLN के लीडर आपको चला हुआ कारतूस कह रहे हैं। साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि आप अपने हवास खो बैठे हैं। और सबसे बड़ी बात ये कि तलाल बुख्ती साहब ने तो आपके सर के ऊपर 1 बिलियन रुपीस की बाउंटी ही रख दी है। इन हालात में कैसे फ्यूचर देखते हैं आप अपना? हाँ, ये बिल्कुल ये हालात आपने जो कहे हैं ये बड़े लगते बड़े गंभीर से हैं, लेकिन मैं कोई हालात से डरने वाला आदमी नहीं, ये सब जानते हैं। इसीलिए मुझे कह रहे हैं कि मैं परेशान हूँ, ये खुद परेशान है। लेकिन ना मैं वहाँ मैनचेस्टर गया एक वो पब्लिक एड्रेस के लिए, जहाँ 3000 लोग थे। इनके चमचे नवाज शरीफ के 50-60 खड़े हुए थे बाहर, वो भी खत्म हो गए। कुछ नहीं हुआ कि वो इनका गढ़ था और इनके गढ़ में मैं गया, सपोजिटली नवाज शरीफ का गढ़, उधर मैं गया हूँ। उधर 3000 लोग, उधर चीयरिंग और बिल्कुल ऐसी जबरदस्त रिसेप्शन हुई है कल। तो ये घबराए और ये नवाज शरीफ खुद इधर आ गया। ये लंदन क्यों आए हैं जी? ये परेशानी इनको इतनी है कि उसको डिसरप्ट करने के लिए आए थे। इन्होंने पैसे दिए उन लोगों को जो बाहर खड़े हुए थे, तो ये तो डिसरप्ट करने आए, वो डिसरप्ट इनसे हो नहीं रहा है। तो ये परेशान है, ये घबराए हुए हैं। इस घबराहट में वो सब कुछ ये पॉलिटिकिंग कर रहे हैं। अब ये जहां तक ये आपने बुख्ती का कहा है, ये चमचा जो उनके साथ बैठा हुआ है, उनसे पैसे ले रहा है, उनकी रोटी पे पल रहा है ये नवाज शरीफ के, वो इसको पैसे दे रहे हैं और ये बकवास करी चले जा रहा है कि बाउंटी है, मेरे सर पे बाउंटी दी हुई है। मैं इसको देखा सामने आए तो मेरे से अकेले मेरे ही से लड़ ले पहले, तो मैं इसको बताता हूँ किसके सर पे बाउंटी है। तो ये बातें करना इतनी दूर से, और वो जो जालिम जो अपनी अवाम के लिए बुख्तियों को, कलपट बुख्तियों को 60,000 को बाहर निकाला हुआ है, जेनोसाइड कर रहे हैं अपने लोगों के साथ, ये बातें बकवास मारता है। तो इससे कौन डरता है? ये इसको हम सॉर्ट आउट करेंगे, देखते हैं। अगर मैं कभी मुझे मौका मिला तो फिर इनको देखते हैं, जरा तमीज सिखाएंगे इनको। तो कोई ऐसी ये मुझे परेशान करना, मुझे तो इन चीजों से मैं ज्यादा इनकरेज होता हूँ कि मुझे अब इनको वापस जरूर आना है ताकि इन जैसे लोगों से निपटा जाए जरा। ठीक, मगर साथ ही साथ आपने बुख्ती साहब के बारे में बड़ा क्लियर जवाब दिया है कि आपको शक है कि वो PMLN के साथ मिले हुए हैं, मगर वो ये भी कह रहे हैं कि ब्रिगेडियर मसूद मलिक साहब की गवाही उनके पास है जो कि वो आपके खिलाफ इस्तेमाल करेंगे। वो ब्रिगेडियर की गवाही देना चाह रहे हैं। मैं ब्रिगेडियर से नहीं डील करता था, मैं प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान था, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ था। जब ये होते हैं तो कोई नीचे लेवल के ऑफिसर से डील नहीं करते हैं, ठीक है। तो नाउ अगर ये ब्रिगेडियर साहब कहाँ थे मुझे पता भी नहीं है, सो मैं इनसे थोड़ी डील कर रहा था। तो क्या ये गवाही देंगे मुझे ये भी नहीं पता। मुझे शक है, जो ये कह रहे हैं पता नहीं है मुझे। अब अगर वो गवाही देते हैं तो फिर मैं देखूंगा। अभी तो ये चमचा खुद ही कह रहा है ना, तो इससे कौन इसकी बात पे यकीन करे? ये तो वो हैं जो एक वहां काबुल में बैठा हुआ है, एक जो मुल्क के साथ गद्दारी कर रहा है, उधर जाता है, इंडिया जाता है, रॉ से डील करता है, और वो रॉ हमें स्टैबिंग इन द बैक इन बलूचिस्तान। और ये जो है ये गद्दारी जो कर रहा है, ये जो ट्रेटर
اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹ، یہ ان کی بات ہو رہی ہے، اور ان کو سپورٹ کون کر رہا ہے؟ یہ نواز شریف کر رہا ہے. تو ان سے کیا توقع ہے یہ کہ یہ ملک کے لیے کیا کر سکتے ہیں، ہمارے ملک کے، پاکستان کے لیے؟ یہ تو خرابی کریں گے ہمارے ملک کے لیے. یہی میرا پوائنٹ ہے. اب یہ اور شوشہ چھوڑ دیا، بریگیڈیئر کوئی آنے والا ہے، دیکھیں گے جب وہ آتے ہیں. مجھے نہیں معلوم ہے کون سے بریگیڈیئر ہیں، جب وہ آئیں گے سامنے کچھ کہیں گے تو پھر جواب دیں گے اس کا. مگر اس میں ایک مسئلہ یہ ہے جنرل صاحب کہ جب آپ کے پاس پوری آرمی تھی، یو ہیڈ فل سپورٹ آف پاکستان آرمی، خود آپ کا وہ انٹرویو مجھے یاد ہے جس میں آپ کہے تھے کہ دی آرمی از بیہائنڈ می. اس وقت بھی، اس موقع پر بھی، اور جبکہ لوگوں کی بھی آپ کو اس وقت سپورٹ حاصل تھی، جب کہا جاتا ہے کہ جو بھی اس وقت پولز ہوئے اس میں لوگوں کی سپورٹ بلا شبہ آپ کو حاصل تھی، سپریم کورٹ نے بھی آپ کو انڈورس کیا، مگر اس وقت بھی آپ کو پاکستان کے سیاستدانوں کے ساتھ مفاہمت کرنی پڑی، مثلا چودھری برادران ہوں یا دوسرے سیاستدان ہوں. اب جبکہ کوئی بھی لگ نہیں رہا کہ آپ کے ساتھ ہے، تو کس طریقے سے آپ پاکستان میں اپنا سروائیول دیکھ سکتے ہیں؟ یہی تو ہے. دیکھیں انوائرمنٹ سمجھ، آپ پرانی بات کر رہے ہیں، آج کل کے ماحول میں بات کر رہی ہیں آپ 2002 کی، جب چودھریز کے ساتھ وغیرہ. اب 2002 میں واپس جائیں، پہلے اپنے دماغ کو پروجیکٹ کریں، 2002 پیچھے جائیں ذرا. اس زمانے میں 2002 میں الیکشن ہونے والے تھے، میری کوئی پولیٹیکل پارٹی تھی نہیں، تو ظاہر ہے اگر الیکشن ہوتے تو پی ایم ایل این تھا اور پیپلز پارٹی تھی، دونوں ہی میں سے ایک نے آنا تھا. تو اس سلسلے میں ظاہر ہے پی ایم ایل کیو بنائی گئی اور چودھریز آئے سامنے، تو اس کو چھوڑ دیں اب، اس لیے ہوئے اور وہ پھر جیتے، اور پھر اگلی 5 سال جو جس کو میں کہتا ہوں ڈیموکریٹک ٹرانزیشن کے، وہ ہوئی، اور یہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ باہر رہی. اب آپ اب کی بات کریں تو اب جبکہ یہ سب اب نا ابھی ماحول الگ ہے، ہر چیز جی ماحول کے مطابق ہوتی ہے. آپ 2002 کے ماحول کو نہیں ایگزامن کر سکتے، 2002 کے فیصلوں کو 2010 کے ماحول میں نہیں فیصلے جج کر سکتی ہیں. اب آئیں آپ 2002 میں، 2010 میں، اب کیا ہو رہا ہے؟ ابھی یہ ہے کہ لوگوں کی دیکھیں صورتحال، لوگ رو نہیں رہے ہیں کہ آپ کو پتہ ہے نا، لوگ سڑکوں پہ رو رہے ہیں مہنگائی کے تلے، مہنگائی، بے روزگاری، مطلب تباہ ہوئے ہیں لوگ، ہوپلیسنس ہے، اندھیرا دیکھ رہے ہیں، جن کے پاس وسائل ہیں وہ باہر بھاگ رہے ہیں. یہ صورتحال ہے پاکستان کی، عوام رو رہا ہے، اور اس میں کون ڈیلیور کر سکتا ہے؟ میری نظر میں اس وقت پولیٹیکل سیناریوں میں کوئی ایسی لیڈرشپ کی کیپیبلٹی یا کسی ایک پولیٹیکل پارٹی میں وہ ول نہیں ہے، وہ کیپیبلٹی نہیں ہے کہ وہ پاکستان کو اس اندھیرے سے نکال کے روشنی کی طرف لے کر جائیں. یہ ماحول ہے پاکستان. آپ نے بالکل، اور یہی ماحول، ایک سیکنڈ فریہ، جسٹ 1 سیکنڈ، یہی ماحول تھا 1999 میں، اب بھی یہی ماحول ہے. ناؤ پیپل آر، عوام جو ہے دے آر یرننگ فار somebody کہ آئیں، سامنے آئے اور اس کو نکالیں پاکستان کو اس مصیبت سے. دیکھیں اس میں جنرل صاحب، مجھے لیٹ می بی دی ڈیولز ایڈوکیٹ ہے کہ آپ نے جیسے فرمایا کہ 2010 میں آ جائیں، بلا شبہ 2010 میں آ جائیں، فرق ہے معاملہ، مگر ایک بات جو ہائی لائٹ کی گئی کہ آپ نے کہا، موجودہ حالات بتائے کہ لوگ کتنے پریشان ہیں، کتنے ڈسمیڈ ہیں، مگر اس میں جو آپ کی طرف سے تنقید زیادہ آئی ہے پچھلے کچھ دنوں میں، وہ موجودہ حکومت کی نسبت پی ایم ایل این پر زیادہ آئی ہے، جو کہ فیڈرل گورنمنٹ میں نہیں ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ میں نے کہا نا، میں اینٹ کا جواب پتھر سے دینے والا آدمی ہوں. میں بدتمیزی کرنے کا عادی نہیں ہوں بالکل، لیکن یہ ان کے لوگ جو پی ایم ایل این کے ہیں، یہ نواز شریف سمیت اس کے 4-6 چمچے ہیں خاص، وہ جس طریقے سے بدتمیزی سے پیش آتے ہیں اور سامنے تہذیب کے دائرے سے ہٹ کر لوگوں سے باتیں کرتے ہیں، تو اس لیے میں موٹیویٹ ہوا کہ ان کو، اب میں 2 سال سے کچھ نہیں کہہ رہا تھا، تو میں بھی ذرا ان کو بتاؤں ذرا کیا ہے، تو یہ اس لیے میں ان کے خلاف بولتا ہوں. لیکن آپ کو موجودہ سیٹ اپ سے اگر شکایت ہے تو پیپلز پارٹی سے بھی پھر آپ ناراض ہوں گے نا، کیونکہ چودھری شجاعت صاحب کا میں بیان آپ کو بتاتی چلوں کہ ان کا خیال ہے کہ آپ کی زرداری صاحب سے کوئی ڈیل ہو گئی ہے تاکہ آپ یہ نواز شریف کے خلاف ہو جائیں. ہاں، یہ آصف زرداری صاحب سے، حکومت سے تو ان کی اپنی ڈیل ہوئی ہے چودھری شجاعت کی، یہ مجھے معلوم ہے. تو یہ میرے پہ ڈال رہے ہیں. میرا موقف یہ ہے کہ اس وقت اتنی زیادہ ٹربولنس ہے پاکستان میں پولیٹیکل فیلڈ میں کہ میں اس میں مزید اضافہ نہیں کرنا چاہتا ہوں کہ میں اپنے ویوز دینا شروع کر دوں اور میں اور زیادہ پولیٹیکل ٹرموائل کریٹ کروں. تو اس لیے میرا موقف یہ ہے کہ
جو پولیٹیکل نظام پاکستان میں ہے اس کو چلنے دیتے ہیں، اور میں تو ٹارگٹ کر رہا ہوں اگلی الیکشنز کو، وین ایور دی الیکشنز آر ہیلڈ، میں اس کو ٹارگٹ کر رہا ہوں، اور میں انشاءاللہ تعالیٰ آل پاکستان مسلم لیگ کو آگے بڑھاؤں گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر اللہ تعالیٰ نے ساتھ دیا اور عوام، پاکستان کے عوام نے ساتھ دیا، تو اس کو آل پاکستان مسلم لیگ کو ہم آگے انشاءاللہ وکٹوریس ہوگی، اور پھر دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ تو جنرل صاحب، آپ نے کہا ڈیل ہوئی ہوئی ہے صدر آصف علی زرداری کی اور چودھری شجاعت کی، کچھ بتائیے گا ذرا اس ڈیل کے بارے میں۔ نہیں، مجھے اتنی ڈیٹیلز فرینکلی نہیں پتا، لیکن مجھے معلوم ہے لوگ یہی کہہ رہے ہیں، اور مجھے کچھ خبریں یہ ملی ہیں کہ ان کی کوئی ڈیل ہے بیہائنڈ دی سین۔ ہم بات کر رہے ہیں پرویز مشرف صاحب، فارمر پریزیڈنٹ آف پاکستان، اسپیکنگ ایکسکلوسیولی ٹو CNBC آن اسلام آباد سے، مگر وقت ایک وقفے کے بعد مزید بات کریں گے، بہت سی باتوں کے بارے میں جاننا چاہیں گے۔ کیپ واچنگ اسلام آباد سے۔